إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قابل احترام علماء کرام ذمہ داران میرے محترم دینی بھائیو اور قابل احترام ماں اور بہنوں آج تزکیہ نفس کے عنوان کے تحت آج اس دینی مجلس میں ہم سب جمع ہیں اللہ رب العالمین کی توفیق ہے اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس بگاڑ کے دور میں قرآن و سنت کی دعوت قرآن و سنت کے علم کے حصول اور اس کی اشاعت کے لیے خاص طور سے نوجوانوں میں ایک بیداری دکھائی دیتی ہے ایسی مجالس کا انعقاد جس میں لوگ گہرائی کے ساتھ دین کا علم سیکھیں قرآن کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تشریح اور توضیح اور اس کی باریکیوں کو سمجھیں یہ ایک بہت ہی ضروری چیز ہے اور اس کا اہتمام ہونا چاہیے آج تزکیہ نفس کے عنوان سے جو ورکشاپ یا ایک دینی مجلس قائم کی گئی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں ہم اپنے نفس کو پاک کرنے اور اپنے اندر اعلیٰ اخلاق پیدا کرنے کے اعتبار سے کچھ رہنمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے لیں کیا اخلاق ہیں کیا آداب ہیں جن سے ایک مسلمان کو مزین ہونا چاہیے تاکہ دنیا کی زندگی میں وہ کامیاب ہو اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کو اعلیٰ مقام نصیب ہو وہ جنت میں بسائے جانے لائق بن کر دنیا سے جائے لہٰذا یہ اوصاف جو حدیث میں آئے ہیں چاہے وہ عقیدے کے اعتبار سے ہوں یا وہ عبادات کے اعتبار سے ہوں یا وہ زندگی میں لوگوں کے ساتھ سلوک کے اعتبار سے ہوں ان اصولوں کو ان اخلاق کو ان آداب کو اپنانا دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کا ذریعہ ہے یہ تقریباً 40 حدیثیں ہیں جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی مختصر الفاظ میں بہت ساری بڑی باتیں ہیں کہ جن میں اگر ایک آدمی واقعی غور کریں تو ہر ایک حدیث خود ایک درس کا ایک عنوان اور ایک باب ہے بہت ہی اختصار کے ساتھ چونکہ وقت ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے لہٰذا ایک ایک حدیث کو اگر ہم اختصار کے ساتھ سمجھیں اور اپنی زندگی میں اس میں بتائی ہوئی بات کو لانے کی کوشش کریں تو اتنی ساری احادیث اگر ہماری زندگی میں آ جائیں اس کے مطابق ہماری سوچ ہمارا قول اور ہمارا عمل بن جائے تو دنیا میں ایک بہتر انسان بن کے ہم زندگی گزار سکتے ہیں اس تعلق سے سب سے پہلی چیز کہ واقعی عنوان جو تزکیہ نفس ہے اس کا کیا مطلب ہے عربی زبان میں زکاہ کے معنی یا زکا جو لفظ اس کے لیے آتا ہے یہ دو اعتبار سے استعمال ہوتا ہے ایک پاکیزگی کے اعتبار سے پیوریفیکیشن جس کو آپ کہیں گے کلینسنگ جس کو آپ کہیں گے پاک کرنا اور دوسرے ترقی کے اعتبار سے زیادتی کے اعتبار سے نما یا نمو کے اعتبار سے
عربی زبان میں لفظ دو اعتبار سے استعمال ہوتا ہے، ایک تو پاک کرنا اور دوسرے پروان چڑھانا، ترقی دینا، بڑھانا۔ اللہ رب العالمین نے انسان کی کامیابی اسی پر رکھی ہے کہ وہ اپنے نفس کا تزکیہ کرے۔ اگر کوئی سوال پوچھے اور ہمارے ذہن میں سوال پیدا ہو کہ تزکیہ نفس کی اہمیت کیا ہے، تو جواب اس کا یہ ہے کہ تزکیہ نفس کے بغیر کامیابی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، کامیاب ہو گیا وہ انسان جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، اور ناکام و نامراد ہو گیا وہ انسان جس نے اپنے نفس کو تباہ کر دیا، برباد کر دیا، یا گویا کہ زمین میں دبا کے دفن کر دیا، مٹی میں ملایا، جس کو آپ کہیں گے۔ دسہ اس اعتبار سے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے کامیابی بتائی تزکیہ نفس پر۔ اس اعتبار سے اس کی اہمیت سمجھ میں آتی ہے کہ ہماری ہر ایک کی زندگی میں کامیابی کا مدار تزکیہ نفس پر ہے۔ اگر ہم اپنے نفس کا تزکیہ کرتے ہیں، ہم کامیاب ہیں۔ اگر ہم اپنے نفس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتے ہیں، یقیناً وہ بگاڑ کی طرف جائے گا، اور یہ بگاڑ ہلاکت کی طرف لے جائے گا۔ لہٰذا ایک انسان جو اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کرتا ہے، اس کا نفس بگڑتا ہے، اور وہ بگاڑ اس کو بربادی اور ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے۔ تو یہ کام کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ زندگی کا مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، قد افلح من زکاہا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا۔ لیکن جیسا آپ نے سنا، تزکیہ دو چیزوں کا نام ہے، پاک کرنا، پروان چڑھانا۔ انسان اپنے نفس کو کن چیزوں سے پاک کرے اور کن چیزوں میں ترقی دے، کچھ چیزیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے جن سے منع کیا ہے، جن کو برا بتلایا ہے، یہ نفس کے عیوب ہیں، حرص، لالچ، یا اسی طرح سے حسد، یا اسی طرح سے بے فکری، غفلت، اس طرح کی کئی بیماریاں ہیں جن کا شکار نفس ہو جاتا ہے۔ راحت طلبی اللہ کے حکموں کو توڑنے تک لے جاتی ہے، اللہ کے فرائض کو چھوڑنے تک لے جاتی ہے، اور لذت پسندی، لذت کی طلب انسان کو حرام چیزوں تک لے جاتی ہے۔ نفس کے یہ عیوب ہیں، نفس کے اندر لذت کی طلب ہے، یہ لذت کی طلب انسان کو ایسی لذتوں تک لے جاتی ہے جو حرام ہیں۔ اور نفس کے اندر راحت کی طلب ہے، آسانی چاہتا ہے، تو یہ جو آسانی کی طلب ہے، یہ اس کو اللہ تعالیٰ کے حکموں میں جو تکلیف ہے اس سے بچا کر ان حکموں کو چھوڑنے والا بناتی ہے۔ لہٰذا یہ بیماریاں نفس کی ہیں، اور ایسی کئی بیماریاں ہیں جو قرآن و سنت میں بتائی گئی ہیں۔ ان تمام بیماریوں سے اپنے نفس کو پاک کرنا، اپنے آپ کو پاک کرنا، اپنے دل کو پاک کرنا، ایک کام یہ ہے۔ دوسرا کام یہ ہے کہ کچھ خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بتلائی ہیں، اللہ کا خوف، اللہ سے محبت، سخاوت، خیر خواہی، زہد، تقوی، اور اس طرح کی بہت ساری صفات ہیں جو خیر ہیں، جو دنیا اور آخرت میں انسان کے لیے بھلائی اور نجات کا ذریعہ ہے۔ ایک انسان اپنے نفس کو تربیت دے اور یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کرے، ان دونوں چیزوں کا نام تزکیہ نفس ہے۔ اپنے آپ کو گندگی، آپ دیکھیے مثال کے طور پر، بچہ ہے، کیچڑ میں کھیل کے لت پت ہو کے آیا، اب ماں کیا کرے گی؟ ماں کے دو کام ہیں، ایک اس کو نہلانا، گندگی سے پاک کرنا، دو اس کے بعد اچھے ٹھیک ٹھاک کپڑے اس کو پہنانا، اور زیادہ اس کو کرنا ہوگا تو کرے گی، یہ دو چیزیں ہیں۔ اسی لیے تزکیہ نفس کے دو پہلو ہیں، اس کو یاد رکھیں، ایک ہے تخلیہ اور دوسرا ہے تحلیہ۔ تخلیہ کیا ہے؟ نفس کو خالی کرنا، اس کو پاک صاف کرنا ان اوصاف سے جو برے ہیں، جیسے گھر سے آپ کچرا صاف کر کے نکالتے ہیں، تو گھر کی صفائی کا ایک حصہ یہ ہے
कि आप घर से गंदगी कचरा जो भी खराबी है उसको निकाल के फेंक देते हैं। तो घर को गंदगी से खाली करना, अपने दिल को अपने नफ्स को गंदगी से खाली करना, उसको पाक करना। दो, उस घर के अंदर आप उसको अच्छा रंग देते हैं, अच्छा कालीन उसमें रखते हैं, ठीक ठाक उसको करते हैं, उसमें आप खुशबू रखते हैं ताकि वो घर मुजयन हो, वो खूबसूरत बने। तो वो अच्छे औसाफ जो जीनत हैं अपने अंदर पैदा करना। जीनत लिबास से नहीं होती है, वाकई जीनत आदमी का अपना अखलाक है। तो एक इंसान अपने अखलाक को ऐसा बनाए जो उसके लिए जीनत बने, लोगों के सामने नहीं, अल्लाह के लिए, इसलिए कि सारे अखलाक का मकसद अल्लाह को राज़ी करना है। तो नफ्स के एतबार से दो बातें हैं, एक तो उसको अयूब से पाक करना, जिसको आप तखलिया कह सकते हैं, खाली करना उसको, गंदगी निकाल देना। दूसरा तहलिया उसको कहते हैं, तहलिया तहली से है, यानी जेवर या जीनत इख्तियार करना, अच्छे औसाफ अपने अंदर पैदा करना। ये दोनों चीज़ें जब जमा हो जाती हैं इसका नाम तज़किया नफ्स है। अपने आप को बातिल अखलाक और औसाफ से पाक करना और अपने आप को अच्छे और उम्दा और आला औसाफ और अखलाक से मुजयन करना, इन दोनों चीज़ों को अगर आप जमा करते हैं तो इसका नाम तज़किया नफ्स है। और इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जिम्मेदारियाँ दीं उनमें से एक जिम्मेदारी अहले ईमान का तज़किया नफ्स करना भी था। जैसा कि अभी शेख मोहतरम ने आयत पढ़ी थी, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इद बअथ फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानु मिन क़ब्लु लफी ज़लालिम मुबीन। अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया अहले ईमान पर जब उन्हीं में से एक रसूल उनके दरमियान भेजा, यतलु अलैहिम आयातिही, जो उन्हें अल्लाह की आयतें पढ़ के सुनाता है, अल्लाह की आई हुई भेजी हुई अमानत उनको अदा कर देता है, उन तक पहुँचाता है। नंबर दो, व युज़क्कीहिम, उनका तज़किया करता है, उनको बातिल अखलाक और औसाफ से पाक करता है और अच्छे औसाफ और अखलाक उनके अंदर लाता है, पैदा करता है, उनकी तरबियत करता है। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है। वह इन कानु मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन, हालांकि इससे पहले इन लोगों का हाल ये था कि खुली गुमराही में पड़े हुए थे। तो लोगों को गुमराही से निकालने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तीन काम किए, चाहे आप उनको तीन कहें या चार कहें। नंबर एक, तबलीग आयात की, अल्लाह की तरफ से आई हुई अमानत अदा कर देना, कुरान की आयतें, अल्लाह का इल्म जो भी आया पहुंचा देना। नंबर दो, लोगों की तरबियत करना, उनको बेहतर इंसान बनाना। नंबर तीन, उनको एजुकेट करना, अल्लाह की तरफ से जो इल्म आया है सिर्फ पहुंचाना नहीं बल्कि उसको समझाना भी है। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा अय वयुअल्लिमुहुमुल कुरान वस्सुन्नह, इब्न कसीर और बहुत सारे सलफ ने बात कही है कि उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है। तो पहुंचाया तो है, वो अमानत पहुंचाई है, लेकिन आपका काम सिर्फ ही नहीं था कि ये लो और पढ़ो और समझो और अपने अमल करो, तुम जानो तुम्हारा रब जाने, नहीं, बल्कि आपका काम अमानत के पहुँचाने के बाद भी दो चीज़ें और थी, उस आए हुए इल्म को समझाना और उस इल्म के मुताबिक उनको बनाना। इसलिए बाद लोग जो कहते हैं कि रसूल का काम तो बस पहुंचा देना है, अब हमारे लिए कुरान काफ़ी है, जहालत है। कुरान के या अल्लाह की तरफ से आई हुई वही के पहुंचाने के बाद और दो काम और रह जाते हैं, एक लोगों को कुरान और उसमें जो हिकमत है उसको सिखाने का, सिखाने की जिम्मेदारी, उनको एजुकेट करना, उसकी तफहीम जिसको आप कहेंगे, और दो न सिर्फ ये कि समझाना बतलाना बल्कि इसी के साथ साथ उनको उसके मुताबिक बनाना, उनकी तरबियत ऐसी करना कि वो अच्छे इंसान बने, उनकी निगरानी करना, उनको परवान चढ़ाना, उनके अयूब से उनको दूर करना, उनकी सलाह करना,
उनको बेहतर इंसान बनाना है। तो ये जो चीज़ है ये बहुत अहम है, इसीलिए अल्लाह ताला ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी तज़किया नफ्स बयान किया है। तो इसकी अहमियत आप समझें। सवाल यह है कि तज़किया नफ्स कौन करेगा, कैसे करना चाहिए, उसके क्या पहलू हैं। इससे पहले कि असल बातें हम देखें, अहादीस का मुताला हम करें, तीन चीज़ें इसमें याद रखनी चाहिए। नंबर एक, तज़किया नफ्स की असल जिम्मेदारी इंसान पर है। मेरे नफ्स को पाक करने की जिम्मेदारी मेरी है। हर इंसान इसका मुकल्लफ है कि वह अपने नफ्स का तज़किया करे। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कद अफलह मन ज़क्काहा, कद अफलह मन तज़क्का। तो अल्लाह ने कहा कि कामयाब हो गया वो जिसने अपने नफ्स का तज़किया किया। तो मालूम हुआ कि इंसान इस बात का मुकल्लफ है, इंसान के ऊपर इस बात की जिम्मेदारी है कि वह अपने नफ्स को पाक करे, उसकी इसलाह करे। तो पहले मरहले में इंसान खुद मुकल्लफ है, हम इस हर एक की जिम्मेदारी है। ऐसा नहीं कि हम ये सोचें हमको किसी मशीन में डाल दो हम बन के निकल जाएं, नहीं, ये हमारा अपना काम है। हम खुद गुस्ल करते हैं, इल्ला ये कि आदमी मुर्दा हो, जो जिंदा है खुद गुस्ल करता है। आदमी को अपनी जैसे जिस्म के गुस्ल का अहतमाम है और रूह के गुस्ल का अहतमाम भी होना चाहिए। जैसे अपने बदन को गंदगी धूल मिट्टी से पाक करता है, अपने दिल को भी गुनाहों के धब्बों से पाक करना चाहिए, उसकी अपनी जिम्मेदारी है। नंबर दो, अकेला आदमी ये काम नहीं कर सकता है, इसलिए कि हर आदमी उसमें अपनी कमियां होती हैं। इलाज के लिए चाहे दुनिया का हो या दीनी एतबार से हो, जाहिर का हो या बातिनी एतबार से हो, उसको एक मुअल्लिम की ज़रूरत है, एक मुरब्बी की ज़रूरत है, पीर की नहीं बल्कि एक आलिम की, एक मुरब्बी की, जो कुरान सुन्नत का गहरा इल्म रखता हो और उसकी इसलाह कर सकता हो, उसकी रहनुमाई कर सकता हो। हर आदमी अकेला कुछ नहीं कर सकता है जब तक कि उसके पास कोई तरबियत करने वाला बड़ा ना हो। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने फरमाया वयुज़क्कीहिम, आप लोगों का तज़किया करते हैं। तो अम्बिया के बाद उलमा होते हैं, तो उलमा की मातहती, उलमा से जुड़े रहना, ऐसा आलिम जो इल्म में गहरा हो और मुत्तकी परहेजगार हो, ऐसे आलिम की मातहती इख्तियार करना आज़ादी नहीं। आज़ादी कभी नफ़ा नहीं देती है, मातहती फ़ायदा देती है। आप गौर करें अपनी औलाद के बारे में, आप आज़ादी चुनेंगे या मातहती है? जाहिर बात है, क्यों? उसको नहीं समझता है। वो माँ बाप की सुनेगा फ़ायदे में रहेगा, नहीं सुनेगा नुकसान में जाएगा। पेशेंट डॉक्टर की बात सुनेगा फ़ायदे में रहेगा, नहीं सुनेगा नुकसान में जाएगा। इस तरह से ज़िंदगी के तमाम शोबों में होता है कि एक आम इंसान उस मैदान के माहिर की बात सुनेगा, उसके ताबे रहेगा, कामयाब होगा। इसी तरह से एक इंसान तज़किया नफ्स के बाब में अपनी अक्ल से अपनी इसलाह करने की बजाय अहले इल्म के मातहत हो, ये दूसरी चीज़ हुई। नंबर तीन, ज़ाती कोशिश और मुरब्बी मुअल्लिम रहबर रहनुमा आलिम की तरबियत के बाद भी अगर इंसान को अल्लाह की तौफीक ना हो, उसका तज़किया नहीं हो सकता है। इसीलिए अंबिया की दावत के बावजूद कुछ लोग काफिर के काफिर, मुशरिक के मुशरिक रहे। क्यों? अल्लाह की तौफीक नहीं। इसीलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, इन्नक ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। ए नबी, आप जिसे चाहे हिदायत दे दें, ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह जिसको चाहेगा हिदायत देगा। तो अल्लाह ताला ही हिदायत देता है और अल्लाह ताला ही तज़किया करता है। लिहाजा एक इंसान अपनी ज़ात पर एतमाद करे कि मैं अपने आप को पाक करूँगा, नहीं, जब तक कि अल्लाह तौफीक न दे मेरी कोशिश नतायज नहीं ला सकती है। किसी शख्सियत पर भरोसा कर लें कि ये मुझे पाक करेंगे, नहीं, उसकी तरबियत, उसकी तालीम, उसकी रहनुमाई भी उस वक्त तक के नफ़ा नहीं दे सकती है जब तक कि अल्लाह ताला की तौफीक ना हो। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया बलिल्लाहु युज़क्की मन यशा, बल्कि अल्लाह जिसको चाहता है पाक करता है। असल पाक करने वाला कौन है? अल्लाह। तो एक इंसान अपने कल्ब से और अपनी कोशिशों से अल्लाह की तरफ भी मुतवज्जा रहे और ये माने कि सारी कोशिशों और सारे असबाब के बाद भी अगर अल्लाह की तौफीक ना हो, मैं पाक नहीं हो सकता। लिहाजा उसका कल्ब
ہمیشہ اللہ کی طرف متوجہ رہے، کوشش وہ کریں لیکن نتائج کے لیے ہمیشہ اس کی نگاہ اللہ کی طرف ہو۔ اسی لیے یہ تین چیزیں تزکیہ میں یاد رکھیں، ہم کو خود کوشش کرنا ہے اور کسی معلم کے ماتحت رہنا ہے، لیکن اللہ سے بھی پاکیزگی طلب کرتے رہنا ہے۔ یاد رکھنا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی پاک ہم کو نہیں کر سکتا ہے۔ اسی لیے جو انبیاء آتے تھے اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی دعوت یہ ہوتی تھی کہ لوگ اللہ کی طرف لپکے، اللہ کی طرف رجوع کریں۔ ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، دوڑو اللہ کی طرف۔ سارے تزکیہ، سارے وجود، سارے اعمال، سارے دین، ساری دعوت، ساری چیزوں کا اصل مقصود کیا ہے؟ تزکیہ کا اصل مقصد کیا ہے؟ تزکیہ کا مقصد یہ ہے ایک انسان کا تعلق اللہ سے صحیح ہو جائے۔ ساری چیزوں کا حاصل کیا ہے؟ کہ میرا تعلق میرے رب سے صحیح ہو جائے، میں اپنے رب کا حقیقی معنوں میں بندہ بن جاؤں، میں اللہ کی عبادت کا اہتمام کرنے لگوں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے اسی لیے مجھ کو پیدا کیا ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات کو اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو سارے وجود کا اور ساری کوششوں کا، ساری ترکیب کا، تزکیہ اور سب کچھ، سارے علم کا اور ہر چیز کا، سب کا مقصد کیا ہے؟ میں اللہ کا بندہ حقیقی معنوں میں، کامل معنی میں بن جاؤں۔ یہ ساری کوششوں کا حاصل ہے۔ اگر بندہ نہیں بنا، کچھ بھی نہیں بنا۔ بعض اوقات تزکیہ نفس اور زہد انسان کو اللہ کا بندہ بنانے کی بجائے فرعون بنا دیتا ہے۔ اسی لیے آپ نے بہت سارے عبادت گزاروں کو، زاہدوں کو دیکھا ہوگا کہ ان میں تکبر ہوتا ہے، وقال انا ربکم الاعلى، اس کے اندر اپنی ذات کا ایک گھمنڈ آ جاتا ہے۔ نہیں، اصل حاصل یہ ہے عبودیت۔ اصل چیز جو مقصود ہے عبودیت، بندگی، تیرے اندر بندگی پیدا ہو جائے، انسان اللہ کا بندہ بن جائے، اس میں پستی آ جائے، وہ اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دے، وہ اپنے دل سے اللہ کی طرف متوجہ ہو، اپنی تمام کوششوں کی نفی کر کے اللہ تعالیٰ سے نتائج کا طالب ہو۔ میں کچھ نہیں، اللہ۔ کتنا مشکل ہے یہ، میں کچھ بھی نہیں، میں نے نیکی کی، میں نے اپنے آپ کو پاک کیا، میں نے بہت زبردست ہوں، میں فلاں ابن فلاں ہوں، اور میری ترکیب کام میں آئی، میں ترک کرنا، کیونکہ میں کس کا ہے؟ شیطان کا ہے۔ شیطان نے کیا کہا تھا؟ انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ یہ جو میں ہے، یہ مصیبت کی جڑ ہے۔ سارے تزکیے کا حاصل کیا ہے؟ انسان اپنے میں کو ڈیلیٹ کرے، اپنے میں کو چھوڑے، اللہ، اللہ تعالی ہدایت دینے والا، اللہ تعالی زندگی میں خیر ڈالنے والا، اللہ تعالی ظاہری غذا رزق دینے والا، اللہ تعالی باطنی اوصاف دینے والا، جو بھی دیا اللہ نے دیا، میرا کچھ بھی نہیں، میرا کچھ بھی نہیں۔ یہ کمال ہے۔ یہ کیا؟ یہ کمال ہے۔ یہ جس کو مل گیا، بس وہ کامیاب ہو گیا کہ ایک آدمی سب کچھ کر کے انتساب اللہ کی طرف کرے، بھائی میرا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے توفیق نہیں دی ہوتی تو میں دیندار نہیں بنتا، اللہ نے توفیق دی، اللہ نے برکت دی، رزق ملا، اللہ نے توفیق دی، اسلام ملا، میرا کوئی کمال نہیں۔ اسی لیے جنت میں جانے کے بعد جنتی کیا کہیں گے؟ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ جنتی وہ ایک دم اینڈ ہو گیا نا، پہنچ گیا، وہ پہنچے ہوئے ہو گیا، وہ کیا کہیں گے؟ کمال حاصل ہو گیا ان کو، نجات مل گئی۔ ان کے دل کی کیفیات کیا ہوں گی؟ ان کے کلمات، ان کا مقال اور ان کا حال کیا ہوگا؟ وہ کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، ساری تعریف بس اللہ کے لیے ہے، جس نے ہم کو اس جنت کی رہنمائی کی، اس جنت میں پہنچنے کے لیے ہدایت دی۔ وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، اگر اللہ ہم کو ہدایت نہیں دیتا نا تو ہم کو ہدایت نہیں ملتی ہے۔ یہ کمال ہے، یہ اصل ہے۔ تو سارے تزکیے کا حاصل جو ہے یہ عبودیت ہے، کہ ایک انسان واقعی معنوں میں
اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے، وہ اللہ کی عطا کا اعتراف کرے اور انتساب اللہ کی طرف کرے اور اپنی ذات کے اعتبار سے پستی اس میں پیدا ہو، یاد رکھیں اس کو۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خوب عبادت کرتے تھے اور ورم آ گیا پاؤں میں، صحابہ نے جب آپ کے سامنے پیشکش کی اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ اتنا مجاہدہ کیوں کرتے ہیں، اللہ نے تو آپ کی مغفرت کر دی ہے نا، تو آپ نے اس وقت میں جواب میں کیا کہا تھا، افلا احب ان اکون عبدا شکورا، کیا میں اس بات کو پسند نہ کروں کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں۔ شکر گزار بندہ کہ ساری خیر کا انتساب اللہ کی طرف، جو بھی بھلائی میرے پاس ہے سب اللہ کی ہے، میرا کوئی کمال نہیں، اور عبدن عبد ہو، میں چھوٹا ہوں اللہ بڑا ہے۔ تو اپنے تعلق سے پستی اور ساری خیر کا تعلق اور انتساب یا اس کو جوڑنا کس سے، میرے اندر بھی کوئی خوبی تو میری نہیں، اللہ کی دی ہوئی ہے، میں تو بہت چھوٹا ہوں، یہ اگر پیدا ہو گیا، یہ تزکیہ ہے، یہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہ نالج خالی ہے۔ دیکھیے معلومات اور علم میں فرق ہے، ڈیٹا علم نہیں ہے، علم وہ ہے جو انسان کے اندر خشیت پیدا کرے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، اللہ سے اس کے بندوں میں وہی ڈرتے ہیں جو کیا ہیں، علم والے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ علم خشیت پیدا کرتا ہے، اپنے چھوٹے ہونے کا احساس، اللہ کی عظمت کا احساس اگر پیدا نہیں ہوتا ہے علم سے، وہ علم نہیں، وہ خالی معلومات ہے، وہ ڈیٹا ہے، واقعی علم نہیں ہوا۔ تو یہ بنیادی باتیں ہم یاد رکھیں، اور تزکیے کا مقصد ہم یاد رکھیں، تزکیے کا مقصد یہ ہے کہ ایک انسان واقعی اللہ کا بندہ بن جائے، نفس کے عیوب سے وہ پاک ہو، اور اپنے آپ کو، اپنے قلب کو، اپنے عمل کو وہ مزین کرے خوبیوں سے، عیوب سے پاک کر کے، اور حقیقی معنوں میں اچھے اخلاق سے اپنے آپ کو مزین کرے، برے اخلاق سے اپنے آپ کو پاک کرے۔ تو یہ بنیاد یا گویا کہ سمجھ لیجئے ہماری اس گفتگو کا ایک مقدمہ تھا، یہ سمجھنے کے بعد ہی باقی چیزیں آسانی سے سمجھ میں آئیں گی۔ پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اوصاف ہیں جو ہم کو اپنے اندر پیدا کرنے چاہیے، اور کیا اوصاف ہیں جن سے ہم کو نجات پانا چاہیے۔ قرآن و سنت میں بہت ساری باتیں ہیں، سب کا احاطہ کرنا اور سب کو عصر سے عشاء تک بیان کرنا ایک بہت مشکل کام ہے، لہذا کچھ چیزیں ہم ان میں سے منتخب کر کے اور کچھ چیزوں کا مطالعہ ہم کریں گے جس سے ہمارے قلب کو نبوی علم کا نور ملے اور ہمارے فکر و عمل کو اللہ رب العالمین کی طرف سے توفیق نصیب ہو۔ یہ کچھ چھوٹی چھوٹی حدیثیں یا حدیثوں کے ٹکڑے ہیں جس میں بہت ہی بڑی حکمت کی بات اور جس کے اندر بہت بڑی خیر اور اخلاقی بنیاد بیان کی گئی ہے، اگر ان چیزوں کا اہتمام ہم کر لیں تو ہماری زندگی میں خیر آ سکتی ہے اور شر نکل سکتا ہے۔ مزید یہ اس لیے بھی یہ کورس جو ہے اس میں یہ حدیثیں اس لیے بھی اس کا انتخاب کیا گیا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا سارے جو ٹیکسٹ آپ کو دیا گیا ہے متون، یہ بہت چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہیں، ہم میں سے اگر ہر آدمی چاہے تو ان حدیثوں کو یاد بھی کر سکتا ہے، تو اس اعتبار سے بھی ہمارے لیے ایک علمی ذخیرہ ہو سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا۔ اور مزید غیر مسلموں میں جب ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان حدیثوں کو اگر ان کے سامنے رکھیں تو وہ بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ حدیثیں اتنی جامع ہیں۔ اصلاً یہ حدیثیں لی گئی ہیں امام القضاعی کی کتاب الشہاب سے، کتاب الشہاب ان کی کتاب ہے جس میں انہوں نے ایسی حدیثیں جمع کی ہیں جن کو جوامع الکلم کہا جا سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد دوسری کتاب انہوں نے لکھی مسند الشہاب، اس میں انہوں نے سند کے ساتھ ان حدیثوں کو جمع کیا ہے، تو یہ اسی کتاب سے، اسی لیے آپ کو حاشیے میں مسند الشہاب کے حوالے، آپ کو کتاب الشہاب کا حوالہ آپ کو ملے گا ہر حدیث کے بعد میں، اور اس میں آپ کو حوالہ ملے گا شیخ الالبانی رحمہ اللہ کی کتابوں کا، جن میں جامع صغیر ہے یا صحیحہ یا اور دوسری کتابیں ہیں، ترغیب و ترہیب ہے یا اور کتابیں ان کی ہیں، تاکہ آپ اس میں تلاش کر سکیں کہ یہ حدیث صحیح ہے ضعیف ہے، جتنی بھی حدیث اس میں جمع کی گئی ہیں الحمدللہ وہ صحیح ہیں یا حسن درجے کی ہیں۔
تو اس کی تحقیق کے لیے بھی آپ کے لیے حاشیے میں آسانی سے وہ حدیثیں ان کا حوالہ مل جائے گا. تو ہم یہ کورس شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس نبوی علم کو ہمارے لیے نور اور بصیرت کا ذریعہ بنائیں اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائیں جو یہاں پر بیان کی جا رہی ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک ایک کر کے ہم ان سارے اوصاف کو دیکھنے کی کوشش کریں گے اور اپنے اندر ہم اس عزم کے ساتھ اس کو سنیں گے کہ ہم اس کو اپنے اندر بھی پیدا کریں. اس لیے کہ آج کل دینی مجالس کا حاصل یہ ہو گیا ہے کہ آدمی بس اس کو سنے, سن سن کے پھر سن ہو جائے. اتنا زیادہ ہم سننے لگے ہیں کہ ہمارے اندر اب سننے ہی کو ہم نے عمل سمجھ لیا ہے. یاد رکھیں کہ سننے کے بعد اصل کام شروع ہوتا ہے. آدمی کی زندگی میں عمل آنا ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه, جس آدمی کا عمل اس کو پیچھے کر دے اس کا نسب, اس کا خاندان اس کو آگے نہیں کر سکتا ہے. چاہے وہ خان ہو, سید ہو اور کچھ بھی بڑے خاندان کا آدمی ہو, وہ آدمی آگے نہیں جائے گا. آگے اس کو کیا لے جائے گا؟ اس کا عمل. اور آخرت میں عمل ہی کا سوال ہونے والا ہے. وما عمل فیما علم, جو جانتا تھا اس پر کتنا عمل کیا. تو یاد رکھیں کہ کھیتی کا طریقہ جاننے سے اناج نہیں اگتا ہے. اناج کیسے اگتا ہے؟ ہاں, سکھانے سے, کھیتی کرنے سے. جب تک کہ آدمی وہ عمل نہیں کرے گا نتائج نہیں نکلیں گے. لہٰذا محض ان چیزوں کا جان لینا ہمارے لیے کافی نہیں ہے. وہ پہلا قدم ہے, وہ بھی ضروری ہے, لیکن اصل اس کا نتیجہ کب آئے گا؟ جب اپنی زندگیوں میں ہم اس کو لانے کی کوشش کریں گے. اور یہ ناممکن نہیں ہے. مشکل ہو سکتے ہیں کچھ چیزیں, لیکن ناممکن نہیں ہے. ان چیزوں کو اگر اپنے اندر ہم پیدا کریں تو ہم بہتر انسان بن سکتے ہیں. اور سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ ایک انسان دنیا میں ایک اچھا انسان بن کے اللہ کے پاس پیش ہو. موت کے وقت اس سے فرشتے کہیں, موت کے وقت اللہ اس سے کہے, یا ایتہ النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. کتنا کامیاب انسان وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ اس کی موت کے وقت کہے, موت کے بعد اس کی روح سے کہا جائے کہ میرے بندوں میں شامل ہو جا, جنت میں چلی جا. تو یہ بہت بڑی چیز ہے, اس کی کوشش کرنا چاہیے. آئیے دیکھتے ہیں ایک ایک کر کے وہ کیا اوصاف ہیں جن کا اہتمام ہم کو کرنا چاہیے.